अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तुसां देखदे पे मेरा यूट्यूब चैनल जावेद सुलंगी देसी विलाग। तो दोस्तों सब तो पहले तुहाकू मेरे चैनल दे विच वेलकम। ये मेरा नवा चैनल है और ये चैनल मैं नवा बनाया जिंदा नाम है जावेद सुलंगी देसी विलाग। तो दोस्तों पहले भी तुसां मेरे विलाग देखते रह गए हो और तुसां पसंद किए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए, लाइक किए, कमेंट भी किए। तो दोस्तों ये मेरा न्यू चैनल है, तुसां मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब करो सो, लाइक करो सो, कमेंट्स करो सो। दोस्तों अज रमज़ान का पहला रोज़ा, तो मैं सोचे कि मैं रमज़ान के पहले रोज़े दे विच एक नवी एक वीडियो बनावा, एक यूनीक विलाग की वीडियो बनावा जी तमाम दोस्तों को पसंद आवे। तो दोस्तों तुसा देखते पे हो कि मेरी बैक साइड से एक जामे मस्जिद है। ये जामा मस्जिद है कोट करम खान की, जी 1923 के इंदी जी बुनियाद रखी गई। तो इंदी बुनियाद रखी है इत्थां दे इलाके दे सरदार हमल खान मज़ारी साहब ने। तो दोस्तों मैं इस वक्त कोट करम खान के अंदर मौजूद हाँ और एक कोट करम खान की एक जामे मस्जिद है जिंदी अज तो 102 साल पहले इनकी बुनियाद रखी गई है और इनकी खूबसूरती बहु वाजे है। तुसा देख सो इनको बाहर कने भी मैं तो व्यू इन्दा तुसें को दिखे सा, अंदर कने भी इनके व्यू दिखे सा। तो मेरे अज विलाग बनाने का मकसद यह है कि एक इंजा शख्स नाल मैं तुहाडी मुलाकात करवे सा कि वह गरीब घराने तो ताल्लुक रखेंदे और उनकी जिहड़ी सुरीली आवाज़ है वो उम्मीद करना कि तुहां को बहुत पसंद हमसे और बहुत टैलेंटेड शख्सियत हैं असारे कोट करम खान दी। तो आओ मैं तुहां को मस्जिद भी दिखेना तो उहदे नाल मुलाकात भी करवेना। दोस्तों रमज़ान दे विच ये विलाग बनाने का मकसद ये है कि मेरा ये चैनल भी नवा है, मैं दी शुरुआत भी यकम रमज़ान के करेंदा पिया। तो इनका विलाग भी मैं एक यकम रमज़ान के हवाले नाल तो एक दिनी हवाले नाल बनता पिया ताकि लोगों को ये पसंद आवे और लोग इनको लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मैं मस्जिद अंदर दाखिल थी गया तो मैं तुहां को पहले मस्जिद का व्यू चेक करा देवा कि ये साढ़े इलाके दे साढ़े कोट करम खान दे सरदार हमल खान मज़ारी साहब उन्हें अज तो 102 साल पहले 1923 के जड़ा है मस्जिद का जड़ा है बुनियाद रखी है। दोस्तों ये साढ़े ही एरिया की बहु खूबसूरत तो बहु कदीमी ये मस्जिद है जामा मस्जिद कोट करम खान। तो ये देखते पे हो कि इंदा व्यू मैं तो दिखेना पे कितना बड़ा खूबसूरत है और ये थोड़ी जी मुशाबत है जी इंदी जिमें है कि जिमें कोट मिठन शरीफ दे शहजादे कोट मिठन शरीफ दे जड़े ख्वाजा हज़रत गुलाम फरीद साईं दी जी दरबार है ये उहदे नाल थोड़ी जी उनकी मुशाबत रखेंदी है। इत्थां दी जी मस्जिद है मेरी बैक साइड से ये आबाई कब्रिस्तान है और ये बैक देखते पे हो ये तुहां ये मकबरे पिछों कब्रिस्तान नज़र आते पे हुसन। इन्हें को असली सराकी ज़बान दे बलोची हंदीरा जो कुछ लेंदे इन इत्थां दे जेह्ड़े सरदार साहबान हैं मज़ारी फैमिली कन्नै ताल्लुक रखेंदे ये उत्थां तदफीन हैं। ये मेरी बैक साइड तुहां नज़र आंदा पे उसे। दोस्तों हुण अपना विलाग शुरू थींदा पे तो मैं तुहां को जिन्हें शख्सियात का जिक्र किया हम उन्हें तुहाडी मुलाकात करवेना। तो आप हुण चलते हैं अंदर मस्जिद के अंदर ही जामा मस्जिद के अंदर मैं तो को जामा मस्जिद का व्यू दिखा गिना। ये जामा मस्जिद बहु अंदर खुली है और तुसां ये देखते पे हो कि इनकी जी तामीर है वो अज तो 102 साल पहले जी की गई और तुसां देखते पे हो कि अंदर कने अंदर तुसां महसूस थींदा पे हो कि ये जिमें हुण दी नवी मस्जिद तामीर की गई होवे ही साल के अंदर। और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मस्जिद है और अंदर भी खुली है। इतना कम अज़ कम कोई 100 तो 200 अफराद जड़ा अंदर वो भी इतना नमाज अदा कर सकते। बाहर इंदा सैन भी मौजूद है। इतना इलाके के लोग हैं जड़े सवें की तादाद इतना जुम्मा भी अदा करेंदे इतना बाकी नमाज भी आते अदा करेंदे। तो आप हुण सब तो पहले ही मस्जिद के जड़े मुतवली हैं इमाम हैं हाफिज़ गुलाम मुस्तफ़ा चौहान साहब उन्हें मुलाकात करें दूँ और थोड़ी उन्हें मुलाकात करवेना और उन्हें पूछते हैं कि भाई ये जी मस्जिद तामीर की गई है इको कितना अरसा थी गए और ये मस्जिद इतना क्या तामीर कराई है। अस्सलाम वालेकुम सी हाफिज़ साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाफिज़ साहब खैरियत सी ठीक है वे? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बे शुक्र से आप ठीक हो सी? अल्हम्दुलिल्लाह। हाफिज़ साहब असारे व्यूअर्स को ये दसे सो कि ही मस्जिद को तामीर किते हुए कितना अरसा थी गए?
یہ کچھ کافی عرصہ تھی کہ ماشاءاللہ یہ 1923 سن دے اندر یہ مسجد تعمیر مکمل تھی گئی ماشاءاللہ تے انہیں کو تعمیر تھا کیا کروایا سی کوٹ کرم خان دے اندر وہ کیڑی ہستی ہن کیڑے نیک شخص ہن اللہ دے وہ نیک ولی ہن جنہیں انجی مسجد جڑا کوٹ کرم خان دے اندر آج تو 100 سال پہلے تعمیر کری ہے؟ سردار حمل خان صاحب سیں جو ہے اتوں دے سردار صاحبان وہ اللہ کو پیارے تھی گئے جو ہے انہیں یہ تعمیر کرے ہی 1923 کو یہ مسجد مکمل تھی گئی انہیں خود اپنی نگرانی دے اندر جو ہے ڈیرے دے اتنے باہتے یا اتنا مسجد کرسی سٹواتے باندھے مسجد کی تعمیر کروائی ہے 1923 دے اندر یہ مکمل تھی ہے انہیں دے ہوں جو ہے بیٹے سردار اختر خان صاحب جو ہے انہیں دی زیر نگرانی اچے وہ جو ہے مسجد کو دی دیکھ بھال بھی کریں سردار انشاء اللہ خان صاحب انہوں دے سوترن وہ بھی انہوں دے نال رجو ہے اور وہ بھی انشاءاللہ مسجد شریف کی خدمت کریں گے اور دیکھ بھال کریں گے باقی مزاری صاحبان بھی تعاون کریں گے تو دوستو این علاقے دے وچ جتنے بھی برادریاں موجود ہیں مزاری صاحبان ہیں اپنا سولنگی صاحبان ہیں چوہان چاچڑ ملک برادری ہے چندیر برادری ہے گوپانگ برادری ہے میرزادے بلوچ ہیں اپنا گولے بلوچ ہیں اتھاں جتنے بھی برادریاں جام بھیلے موجود ہیں جتنے بھی برادریاں اتھاں دے موجود ہیں وہ سارے ہی مسجد دے نال تعاون کریں دن اور جمعہ اتھاں ادا کریں دن اتھاں ہی مسجد نال محبت رکھیں دن عید گاہے نال اتھاں عید نماز ادا کریں دن تو جتنے بھی برادریاں جنہیں دا میں نا نہیں گھن سکیا میں بھول گیا جتنے برادریاں باقی موجود ہیں وہ سارے اپنے امام صاحب دے نال حافظ غلام مصطفیٰ صاحب نال تعاون بھی کریں دن اور ہی مسجد دے نال محبت بھی کریں دن تو دوستو ہوں آپ جلدے ہاں کہ آپ میں تو کو ذکر کیتا ہی ولاگ دے شروع دے وچ کہ ایک انجی شخصیت ایک انجا ٹیلنٹڈ شخص جڑا ہی مسجد دے وچ موجود ہوندے اور ہی مسجد دی دیکھ بھال بھی کریں دے اور امام صاحب دے نال وہ جڑا نال رلیا رہندے ان مسجد دی صفائی دے وچ ہی مسجد دے وچ سنگارن دے وچ کوئی بھی ایونٹ آ ونے تا او شخصیت نال میں تھوڑی ملاقات بھی کرنا اور اون دے نال میں تھوڑی ملاقات بھی کرنا اور ان دی اتنی خوبصورت آواز ہے میں تو کو وہ آواز بھی سنویندا تے امید کرنا کہ تو کو آواز بھی پسند ہم سے اون بندے کو تساں لائک کرے سو شیئر کرے سو کمنٹس بھی کرے سو اور ان کو ان دے نال تساں تعاون اے کرے سو کہ ان دی این ولاگ کو این ویڈیو کو اگی تے شیئر کرے سو اور کہیں بھی میلاد تے کوئی تقریب دے ہوتے اگر تساں ان کو سنن چاہ سو تو میں تو کو نمبر بھی دسے ساں تاکہ تساں ان کو سڑ سکو اور ان دی پیاری آواز سن سکو تو آؤ تھوڑی ان دے نال ملاقات کریں دیا السلام علیکم وعلیکم السلام آصف بھائی کیا حال ہے خیریت ہے ٹھیک ہو الحمدللہ جناب ٹھیک ٹھاک اللہ پاک دا کرم ماشاءاللہ اسی پہلا رمضان ہے امید کرنا تو کو روزہ بھی ہو سے جی ایسے ماشاءاللہ اچھا آصف بھائی میرے کو یہ دسے سو کہ تو کو کتنا عرصہ تھی گئے ہی مسجد دی خدمت کرنے ہوئے جناب میں اتھاں سن 2008 دے وچ آیا ہوں شروع وچ اچھا تا ماشاءاللہ انہیں نہیں ہے کہ لا کے ہوں تک مسجد شریف دی خدمت کریں دے سے ماشاءاللہ اپنے علاقے اہل علاقے دی بڑی قدیمی مسجد ہے اس وجہ تو اس دے نال اساں جڑے محبت بھی رکھے دوں اور خدمت ہی کریں دوں تا ماشاءاللہ نماز ہے یا اذان یا ثنا تھی گی تا اتھاں وہ بھی اساں جڑے ادا کریں دوں حاضری ہوندی ہے ساری جمعہ تے بھی اس تو علاوہ ہی کوئی محفل یا محفل میلاد تھی تو اس دے وچ بھی شرکت کریں دے سے ماشاءاللہ تا ویورس اے جڑی شخصیت ہیں اے بہو محبت رکھیں دن ہی مسجد نال ہی مسجد دا کوئی بھی ایونٹ آ ونجے کوئی مسجد دا کام تھیندا پہ ہوئے تا اے بہو محبت رکھیں دن اور ہی دے نا دے ملدے جلدے آصف رضا میر صاحب میں ہوں دا ذکر بھی ضرور کرے ساں کہ انہیں دی بڑی کاوش ہے ہی مسجد نال محبت دی اور پورا علاقہ جان دے ہوں شخصیت کو کہ وہ ہی مسجد نال بڑی محبت رکھیں دن اور کوئی بھی ایونٹ آ ونجے مسجد کو سنگارنا ہوئے مسجد دی کچھ معاملات ہیں ڈھیر سارے کوئی خرچہ ہے تو وہ بہو تعاون کریں دن بہو محبت رکھیں دن محمد آصف رضا میر صاحب میں ان کو اپریشیٹ کرے ساں تو دوستو آؤ آپ ہوں چل دے ہاں اپنے اگلے ولاگ دی سیگمنٹ دی طرف تا آصف بھائی میں سنے کہ تھوڑی آواز جڑی بہو پیاری آواز ہے تا اساں تو کو عرض کرے سوں کہ تساں
اپنی پیاری آواز کے اندر اسے کو نعت شریف سن ویسو رمضان دا پہلا جاڑا ہے تو ماشاء اللہ کوئی اسے کو ایک نعت سنوا رہے سو جڑی تھوڑی مشہور نعت ہوئے وہ بہوں جڑی تھوڑی لوگ ان کو پسند کریں دے ہوئیں نعتاں تو ماشاء اللہ ساریاں لوگ پسند کریں دے لیکن تھوڑی ایک انجی نعت ہو سے جڑی بار بار لوگ تساں نے سن دے ہوسن وہ سب سن ویسو علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جتھے مدنی دا ڈیرا ہے نے جندڑی چلے چلیے جتھے مدنی سبحان اللہ جندڑی چلے چلیے ایتھے کوئی نہ تیرا ہے جندڑی چلے چلیے اساں جانا مدینے نوں اساں جانا مدینے نوں ملن عربی نگینے نوں اساں جانا مدینے اساں جانا مدینے نوں ملن عربی نگینے نوں توڑے سفر لمبے راہ جندڑی چلے چلیے جتھے مدنی دا ڈیرا ہے جندڑی چلے چلیے سوہنا درد ونڈاوے گا سبحان اللہ مدنی درد ونڈاوے گا سانوں گلے نال لاوے گا او دے باجھے اندھیرا ہے جندڑی چلے چلیے جتھے مدنی دا ڈیرا ہے جندڑی چلے چلیے ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دوستو امید کرنا کہ تو حکم سارے پیارے بھرا آصف سولنگی دی آواز بہوں پسند آئی اسے اور ماشاءاللہ بہوں پیاری نعت پڑھ دیں اور امید کرنا کہ سارے دوست ہندی آواز سے خوش بھی ہو سو مطمئن ہو سو اور کئی بھی ایونٹ ہوئے سارے ایرے دے اندر سارے علاقے دے اندر اگر سارے علاقے والے ولاگ کو دیکھ دے پن کافی سارے لوگ امید ہے کہ ولاگ کو دیکھ دے پہ ہو سن تو تساں آصف بھائی کو ضرور اپنے
मिलाद पाक ते अपने कहीं प्रोग्राम दे उत्ते ज़रूर सदसो और कोई मुआवजा नहीं घिंदे। मिसाल तौर ते एडवांस जिवें लोग नात खान एडवांस मुआवजे घिंदे इन्हां दा कोई मुआवजा क्या नहीं होंदा। जेड़ी वेल फी सबिलिल्लाह को दसो और हूँ दे खुश रहंदे। तो आसिफ भाई मेरी एक छोटी जी रिक्वेस्ट दे उत्ते मेरी छोटी जी एक फरमाइश दे उत्ते तुसां असें को जी अजकल नात नवीं तुसां पढ़दे पियो असें को वो भी ते व्यूअर्स को वो भी ही रमज़ान की बरकत दे हवाले सुना सो। ज़रूर सी ज़रूर माशाअल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सुभान अल्लाह। मदीने वाला मुना दलाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। सुभान अल्लाह। मदीने वाला मुना दलाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। नी सोहणिया तू सोहना बेमिसाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। नूर खुदा दा आ गया वेड़े हो गए ने तेरे दूरी अंधेरे। नूर खुदा दा आ गया वेड़े हो गए ने तेरे दूर अंधेरे। आगा दे आया मुक गए ने जीवाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। सुभान अल्लाह। मदीने वाला मुना दलाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। नी सोहणिया तू सोहना बेमिसाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। आया जिस हाक बहारा और फरिश्ते बन कतारा। सुभान अल्लाह। आया जिस हाक बहारा और फरिश्ते बन कतारा। निया का लजपाला दा लजपाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। मदीने वाला ना दलाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। नी सोहणिया तू सोहना बेमिसाल हलीमा तेरे घर विच आ गए। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। आसिफ भाई अल्लाह पाक तुहाकू हयाती देवे अल्लाह पाक तुहाकू तरक्की देवे। सारी दुआ है कि तुसां इवें अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कबर दी गली तक इवें सना खानी पढ़ते रह वञो। दोस्तों तां असांजे आसिफ भाई को तुसां जड़े प्रमोट करे सो इन्हें को लाइक करे सो शेयर करे सो कमेंट्स करे सो और कोई भी असारे एरिया के अंदर कोई भी प्रोग्राम होवे तो तुसां वादा करे सो कि आसिफ भाई को हूँ प्रोग्राम दे विच ज़रूर सॾे सो। तो असारी दुआ है आसिफ भाई
کہ تساں ہمیشہ خوش رہو اور ایویں اپنے سونے نبی دی ثنا خوانی پڑھتے رہو تے سارے ویورز کو تساں یہ پیغام دیو کہ سارے چینل کو جڑا ہے سبسکرائب کریں لائک کریں تے کمنٹ بھی کریں جناب میں سب ریکویسٹ کرے سکے ماشاءاللہ یہ جو پہلے جڑا ہی چینل ہے وہ اپنا کمنٹ کرے سو سبسکرائب کرے سو اور کمنٹ بھی دے سو انہیں کو ماشاءاللہ تا انہیں دے چینل دے نال تہاڈے تعاون بھی ہو سے ماشاءاللہ تا اگی تے بھی مزید انشاءاللہ تعالی اپنے سنا دے حوالے نال یا کہیں میلاد دے موقع دے حساب دے نال ماشاءاللہ او بھی تو ساڈے نال والا اپنا ویڈیو شیئر کرے سن تا تساں ماشاءاللہ صرف تعاون کرے سو کہ بھئی انہیں کو کمنٹ تے لائک کرے سو اور انہیں دے نال ہمیشہ جڑے رہے سو ماشاءاللہ تا ویورز میں اپنے ولاگ دا اختتام اتھیں بیٹھے ہوئی کرے سا کیونکہ ساری یہ وہ شخصیت ہیں جنہیں میں ذکر کیتا ہوں کہ ایک غریب گھرانے کے تعلق رکھیں اور بہوں پیاری آواز دے مالکن تے اللہ پاک انہیں دی آواز کو مزید نکھارے مزید بہتر کرے تو دوستو آخر وچ میں تواکو والی ریکویسٹ کے ساں یہ میرا نواں چینل ہے اور میرے نویں چینل دی یہ پہلی ویڈیو ہے رمضان دے بابرکت مہینے دے نال میں اپنا جڑا ولاگ ہے میں اپنا مسجد شریف تو شروع کیتے نعت شریف تو شروع کیتے تا دوستو تساں سارے نال تعاون کرے سو سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو کمنٹس بھی کرے سو تے ہن میں کوئی اجازت دے سو اللہ پاک تو کو خوش رکھے ہی رمضان دے بابرکت مہینے دے نال اللہ پاک ہر انسان کو روزے رکھن دی توفیق دے 5 وقت نماز پڑھنے دی توفیق دے اور آپس دے وچ اتحاد محبت خلوص دے نال رہن دی توفیق عطا فرماوے آمین آمین